بسم الله الرحمن الرحيم میرے حضرت عبادت میں لطافت خوب رکھتے ہیں, رہے تقویٰ پہ چلتے ہیں, فقاہت خوب رکھتے ہیں. وہ بحر معرفت کے بحر الفت کے شناور ہیں, وہ بحر معرفت کے بحر الفت کے شناور ہیں. وہ عشق رکھتے ہیں شریعت میں طریقت میں, ید طولا وہ رکھتے ہیں شریعت میں طریقت میں. وہ جادو کا سا انداز بلاغت خوب رکھتے ہیں, وہ جادو کا سا انداز بلاغت خوب رکھتے ہیں. مروت سے محبت سے جگا کر اہل ایمان کو, مروت سے محبت سے جگا کر اہل ایمان کو, خدا سے جوڑ دینے کی مہارت خوب رکھتے ہیں, خدا سے جوڑ دینے کی مہارت خوب رکھتے ہیں. تبسم ان کے چہرے پر سکینت کی علامت ہے, تبسم ان کے چہرے